لك الحمد يا رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله رب محمد صلى الله عليه وسلم نحن عباد محمد صلى الله عليه وسلم تحفہ عید الفطر حضور اقدس رحمت تمام صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص عید کے دن 300 بار سبحان اللہ و بحمدہ پڑھے اور اس کا احساس اپنے مرحومین کو کر دے تو ہر مسلمان کی قبر میں 1000 نور داخل ہوں گے۔ پڑھنے والا جب خود انتقال کرے گا تو اس کی قبر میں بھی 1000 نور ہوگا۔ سبحان اللہ تعالی و بحمدہ، لہذا عید الفطر کے دن 300 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھ کر اپنے مرحومین کو ایصال ثواب کریں، اس سے بے پناہ برکتیں آپ کو حاصل ہوگی اور مرحومین کے حق میں بھی بھلائی کا ذریعہ ہوگا۔ اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔